وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. حامدا ومصليا أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا، ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم حضرات، یہ بات آپ حضرات کو اچھی طرح سے معلوم ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس ماہ مبارک میں روزہ فرض قرار دیے جانے کا مقصد تقویٰ بتلایا ہے کہ روزہ رکھو تاکہ تم متقی اور پرہیزگار بن جاؤ، تمہارا دامن تقویٰ سے بھر جائے. کیوں؟ اس لیے کہ تقویٰ ہی وہ چیز ہے جو تمہیں زندگی کے ہر معاملے میں سعادت اور کامیابی کی ضمانت دے سکتی ہے. تقویٰ ہی وہ چیز ہے جو انسان کو دنیا سے لے کر کے آخرت تک کے سارے معاملات میں سعادت کا باعث اور ضامن ہے. قبر کے اندر، میدان محشر میں، پل صراط پر، یہاں تک کہ دخول جنت کے لیے تقویٰ ہی شرط اول ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کی تعلیمات سے استفادہ کرنے کے لیے بھی تقویٰ ہی کو بنیاد قرار دیا. فرمایا: الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، کہ یہ کتاب ایسی ہے جس کے اندر شک نہیں ہے اور یہ کتاب ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے. یعنی جو تقویٰ والا ہے وہی شخص قرآن حکیم کی تعلیمات سے استفادہ کر سکتا ہے، فائدہ اٹھا سکتا ہے. معلوم ہونا چاہیے کہ تقویٰ نام ہے اللہ کے لیے اللہ سے ڈر کر کے احکام الہی پر کاربند ہونا اور اللہ رب العالمین کے حرام کردہ کاموں سے اپنے آپ کو بچا لینا، یہی تقویٰ ہے. اور جو شخص ایسا کرتا ہے اسے اللہ کا تقویٰ حاصل ہو جاتا ہے. میں نے جو آیتیں پڑھی ہیں اس میں اللہ رب العالمین نے تقویٰ کے پانچ فضائل بیان کیے ہیں، پانچ فوائد بیان کیے ہیں، اور یہ آیتیں سورۃ الطلاق میں موجود ہیں. سورۃ طلاق میں تقویٰ کی تعلیم کا جو اشارہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک مرد کو طلاق دیتے وقت بھی اللہ سے ڈرنا چاہیے، کہیں وہ اپنی بیوی کو طلاق دے کر اس کے ساتھ ظلم تو نہیں کر رہا ہے، کہیں وہ اس پر بلا وجہ الزامات عائد کر کے اسے چھوڑنے کی زبردستی کوشش تو نہیں کر رہا ہے، کہیں وہ اس کے حقوق کو غصب تو نہیں کر رہا ہے. اسے اس اللہ سے ڈرنا چاہیے، کیونکہ جتنی قدرت ایک مرد کو اس کے عورت کے اوپر ہے اس سے کہیں زیادہ اللہ رب العالمین کو طاقت و قوت حاصل ہے اس مرد کے اوپر. اس لیے عورت کو طلاق دیتے وقت ایک مرد کو بار بار تلقین کی گئی کہ وہ اللہ سے ڈرے. سورہ طلاق میں اللہ رب العالمین نے تقویٰ کے پانچ فوائد بیان کیے کہ اگر کوئی شخص تقویٰ اختیار کرتا ہے، پرہیزگاری اختیار کرتا ہے، اللہ رب العالمین سے ڈر کر کے اللہ کے احکامات پر عمل کرتا ہے، اللہ کے حرام کاموں سے اپنے آپ کو دور رکھتا ہے، ایسے شخص کو بہت سارے فوائد حاصل ہوں گے. ان میں سے پانچ فوائد کا ذکر اللہ رب العالمین نے سورۃ الطلاق کے اندر بیان فرمایا ہے. ان فوائد کو ذکر کرنے سے پہلے آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کے سارے اعمال کی قبولیت کی بنیاد تقویٰ ہے.
یعنی ایسا کام جو آپ خالص اللہ کے لیے کریں۔ اگر آپ کا کام ایسا نہیں ہے، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، زکوٰۃ ہو، صدقہ خیرات ہو، آپ کا اخلاق حسنہ ہو، آپ کے سارے اعمال صالحہ، اگر ان کی بنیاد تقویٰ نہیں ہے، ان کی بنیاد توحید نہیں ہے، ان کی بنیاد اخلاص نہیں ہے، تو ایسا عمل اللہ رب العالمین کے ہاں قابل قبول نہیں۔ جیسا کہ آپ نے وہ حدیث مشہور سن رکھی ہوگی کہ اللہ رب العالمین قیامت کے دن تین لوگوں کو حاضر کرے گا، ایک عالم ہوگا، ایک مالدار ہوگا اور ایک مجاہد ہوگا، اور تینوں بڑے بڑے اعمال ہیں۔ عالم کا کام ہے دعوت و تبلیغ کرنا، مجاہد کا کام ہے جہاد فی سبیل اللہ، اور مالدار جو اپنی قیمتی مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے۔ تینوں عمل بہت مبارک عمل ہیں، لیکن ان تینوں کو اللہ رب العالمین جہنم میں داخل کرے گا، کیونکہ ان تینوں نے اپنے اپنے اعمال ضرور انجام دیے لیکن ان کی بنیاد تقویٰ نہیں تھی بلکہ ریاکاری تھی۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا انما یتقبل اللہ من المتقین، بے شک اللہ رب العالمین قبول کرتا ہے اعمال صالحہ کو، من المتقین، متقین سے، پرہیزگاروں سے، صاحب تقویٰ سے۔ اس لیے ضرورت ہے کہ ہم اور آپ جو بھی عمل صالح کریں انہیں اللہ کے لیے کریں، خالص اللہ کے لیے، تقویٰ کی بنیاد پر۔ آپ کا ایک روپیہ ہو تو بھی اللہ کے لیے، ہزار ہو تو بھی اللہ کے لیے، دو رکعت کی نماز ہو تو بھی خالص اللہ کے لیے، اور پوری رات کا قیام ہو تو بھی اللہ کے لیے۔ اللہ رب العالمین کے ہاں کثرت عمل سے زیادہ مطلوب ہے کہ آپ کا عمل کتنا خالص ہے۔ اگر آپ دو رکعت پڑھتے ہیں، اچھی طرح وضو کرتے ہیں، خالص نیت کے ساتھ، پورے دل حضوری کے ساتھ اللہ رب العالمین کے لیے نماز ادا کرتے ہیں، یہ دو رکعت آپ کی اس ہزار رکعت سے بہتر ہے جسے سامنے والا ایسے ہی بغیر دل کی حاضری کے لوگوں کو دکھاوے کے لیے ادا کرتا ہو۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اللہ رب العالمین نے تقویٰ کا کیا فائدہ بیان کیا۔ سب سے پہلے اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، اور جو شخص اللہ سے ڈرتا ہے، اللہ کا تقویٰ اختیار کرتا ہے، يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، اللہ رب العالمین اس کے لیے مخرج بناتا ہے۔ مخرج بولتے ہیں تنگی سے، پریشانی سے، مصیبت سے نکلنے کا راستہ۔ کتنی بار آدمی زندگی میں ایسے موڑ پر پہنچ جاتا ہے کہ اسے سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کرنا چاہیے، بیماری ہو، فقیری ہو اور دیگر مسائل ہوں، اگر ایسا کوئی موقع آتا ہے جہاں پر آدمی کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ اب کیا کرے، اگر انسان اپنی زندگی تقویٰ کی بنیاد پر گزارتا ہے، اپنی زندگی کو اللہ رب العالمین کے لیے گزارتا ہے، فرائض کو ادا کرتا ہے، حرام کاموں سے بچتا ہے، اللہ کے احکامات پر عمل کرتا ہے، تو ایسے شخص کو اللہ رب العالمین مصیبت کے وقت نکلنے کا راستہ بتاتا ہے۔ جہاں پر کوئی دماغ آدمی کا کام کر نہیں رہا ہے، وہاں پر اللہ رب العالمین اسے تنگی سے، پریشانی سے، مصیبتوں سے نکلنے کی راہیں ہموار کرتا ہے، نکلنے کے راستے آسان کر دیتا ہے۔ آدمی کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا ہے کہ اب کیا کرنا چاہیے، ایسے وقت میں اللہ رب العالمین اس کے ذہن میں ایسے راستے ڈالتا ہے جن راستے سے اپنی مصیبتوں سے نکل جاتا ہے۔ لیکن یہ کس کے لیے ہوتا ہے؟ جو اپنی زندگی کو اس طرح گزارتا ہے کہ وہ اللہ کے فرائض کو ادا کرتا ہے، اللہ کے حرام کردہ کاموں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، اور ہمیشہ اپنے سارے اعمال خالص اللہ کے لیے انجام دیتا ہے۔ گویا میں ان لوگوں کو اس فضیلت سے الگ کر سکتا ہوں جو لوگ ایک مہینے اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور گیارہ مہینے ان کا اللہ سے، دین سے، قرآن سے کوئی رشتہ نہیں ہوتا ہے۔ اگر وہ مصیبت میں پھنستے ہیں تو انہیں یہ فضیلت حاصل نہیں ہو سکتی۔ یہ فضیلت اس کے لیے ہے جو شخص اپنی پوری زندگی کو اس طرح گزارتا ہے کہ وہ تقویٰ کی بنیاد پر ہو، یعنی اللہ کے احکامات پر عمل کرنا اور اللہ کے حرام کردہ کاموں سے، محرمات سے، گناہ کبیرہ سے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا ہے۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، اور ایسی جگہ سے روزی عطا فرماتا ہے جہاں سے بندے کا گمان بھی نہ ہو۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ، یعنی آپ کو روزی ایسی جگہ سے مل جاتی ہے کہ آپ نے جہاں سے سوچا ہی نہیں تھا کہ یہاں سے بھی ملنے کے چانسز ہیں۔
مثال کے طور پر آج آپ نے دکان کھولا، آپ کو لگتا ہے کہ آج مندی ہے، کسٹمر نہیں ہوگا، اچانک آپ کے پاس کوئی ایسا گراہک آتا ہے جو کئی ہزار کا بلکہ دو چار چھ دن کے حساب سے خریداری کرتا ہو آپ کے پاس، آپ نے سوچا ہی نہیں تھا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، اللہ رب العالمین نے دے دیا. آپ کو لگتا تھا کوئی آپ کا بہت بڑا نقصان ہونے والا ہے، لیکن عین ٹائم پر آپ کو پتا چلا کہ نقصان ہی نہیں ہوا، آپ بچ گئے. تو اگر آپ کی زندگی تقوی کے مطابق ہے تو آپ کو اللہ رب العالمین ایسی روزی عطا فرمائے گا اور اس طریقے سے عطا فرمائے گا جہاں سے آپ نے گمان نہیں کیا ہو، جہاں سے آپ کو امید نہ ہو، وہاں سے اللہ رب العالمین آپ کو روزی عطا فرما دے. یہ دو فائدے، ایک یہ کہ اللہ رب العالمین مصیبتوں سے، تنگیوں سے، پریشانی سے نکلنے کا راستہ بتاتا ہے، دوسرا آدمی کو ایسے جگہ سے روزی عطا فرماتا ہے جہاں سے اس نے امید نہ کی. آگے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے معاملات کو آسان کر دیتا ہے. اللہ رب العالمین صاحب تقوی آدمی کے معاملات کو آسان کر دیتا ہے، دین کا معاملہ ہے، دنیا کا معاملہ ہے، گھر کا معاملہ ہے، تجارت کا معاملہ ہے، آپ کی زندگی کا کوئی معاملہ ہے، آپ کے مرنے کے بعد کا معاملہ ہے، قبر کا معاملہ ہے، میدان محشر کا معاملہ ہے، پل صراط کا معاملہ ہے، حساب کتاب کا معاملہ ہے، جتنے معاملات آپ کے ہیں اللہ رب العالمین اسے آسان کر دیتا ہے. یہاں پر جو خاص پس منظر میں کہا گیا ہے وہ یہ کہ اگر آدمی کے گھریلو معاملات ٹھیک نہیں ہیں، میاں بیوی کے ساتھ جھگڑا چل رہا ہے، پرابلم چل رہی ہے، لیکن اگر آدمی تقوی اختیار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے معاملے کو آسان کر دیتا ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے اللہ رب العالمین اس کے معاملات کو آسان فرما دیتا ہے. ایک جگہ اللہ رب العالمین نے اسی طرح بیان فرمایا فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، کہ جو شخص عطا کرے اور اللہ سے ڈرے اور نیکی کی تصدیق کرے، نیکی کو سچ مانے کہ نیکی سے انسان کی زندگی میں فرق پڑتا ہے، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، تو ہم اس کے لیے آسانی پیدا کر دیتے ہیں. یعنی آسانی پیدا کرنے کے لیے جو اسباب اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے وہ سبب، پہلا سبب ہے عطا کرنا، لوگوں کو دینا، دوسرا سبب ہے تقوی واتقی، فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى، اور اللہ رب العالمین سے ڈرے، فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى، تو ہم ایسے شخص کے لیے یسرا کو آسان کر دیتے، یعنی آسانی کو پھر اور آسان بنا دیتے، یعنی اس کی زندگی سے اللہ رب العالمین مصیبتوں کو ہٹاتا ہے، دور کرتا ہے، اس کے معاملات کو آسان کر دیتا ہے. یہ آپ اس وقت محسوس کریں گے جب آپ ڈائریکٹلی اس کا تجربہ کریں گے، اور جب آپ کو یہ چیز ملے گی تو آپ کو احساس ہوگا کہ واقعی ہم نے تو سوچا تھا یہ معاملہ بہت مشکل ہو گیا، لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ معاملہ بہت آسانی سے نپٹ گیا. آپ کو بہت بار اس طرح محسوس ہوگا کہ آپ اندر سے بہت ڈرے ہوئے تھے کہ معلوم نہیں کیا ہونے والا اس معاملے میں، لیکن عین وقت پر آپ کو پتا چلا کہ آپ کا یہ معاملہ بہت آسانی سے نپٹ گیا. تو شاید کوئی ایسی نیکی، کوئی ایسا تقویٰ آپ کی زندگی میں تھا جس کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے آپ کے اس معاملے کو آسان فرما دیا. تو مَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو اللہ کا تقوی اختیار کرے اللہ رب العالمین اس کے معاملات کو آسان فرما دیتا ہے. اِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ ذَلِكَ أَمْرُ اللَّهِ أَنزَلَهُ إِلَيْكُمْ، یہ اللہ کا حکم ہے جسے اللہ رب العالمین نے تمہاری طرف نازل فرمایا ہے. یہ وہی طلاق کا معاملہ، عدت کا معاملہ جو اوپر سورت کی ابتدا میں اللہ رب العالمین نے جو بیان فرمایا اس کی طرف اشارہ ہے، ذالک امر اللہ انزلہ الیکم، کہ یہ اللہ کا حکم ہے جسے اللہ نے تمہاری طرف نازل فرمایا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کو اپنی بیویوں کو اگر طلاق دینا ہو تو اسی طرح طلاق دینا چاہیے جس طرح اللہ اور اس کا رسول نے حکم دیا ہے. ہمارے سماج میں آدمی طلاق اپنی مرضی سے دیتا ہے، اسے غصہ آیا اور طلاق دے دیا. یہاں کہا جا رہا ہے کہ طلاق دینے کا حکم اللہ نے قرآن میں نازل فرمایا ہے، اگر کسی کو طلاق دینا ہو تو اسے یہ معلوم کرنا چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول نے طلاق دینے کا طریقہ کیا بتلایا ہے، کیونکہ یہی تقویٰ ہے.
یہی تقویٰ ہے، جس طرح ہر معاملہ میں آپ کو اللہ رسول کا حکم تلاش کرنا ہے تاکہ آپ اس پر عمل کر سکیں، طلاق دینے میں بھی آپ کو یہ معلوم کرنا چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول نے طلاق دینے کا کیا حکم اور کیا طریقہ بیان فرمایا ہے، آپ اسی کے مطابق اپنی بیویوں کو طلاق دیجیے۔ لیکن ہمارے سماج میں جو فساد ہے، جو مصیبتیں ہیں، وہ اس لیے ہیں کہ آدمی غیر سنت کے مطابق طلاق دیتا ہے۔ آدمی کو غصہ آیا، کسی وجہ سے جھگڑا ہوا، کوئی پرابلم ہوئی، فوراً طلاق دے دیا، اور دوسرے مسالک میں تو اور پرابلم، اس کے بعد پھر حلالہ ہے اور کیا کیا دوسری پریشانی ہے۔ تو اگر اللہ رب العالمین کا جو حکم ہے، جو طریقہ ہے، اس کے مطابق ہم طلاق دیں گے تو یہ تقویٰ بھی ہوگا اور اللہ رب العالمین ہمارے معاملات میں آسانی بھی فرمائے گا۔ آگے فرمائے گا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، جو اللہ رب العالمین کے لیے تقویٰ اختیار کرے گا، یعنی حرام کاموں سے، گناہ کبیرہ سے اپنے آپ کو بچا کے رکھے گا، یکفر عنہ سیئاتہ، اللہ رب العالمین اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ گویا صرف تقویٰ اختیار کرنے سے اللہ رب العالمین آپ کے گناہ کو، آپ کے سیئات کو مٹا دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے۔ جیسا کہ اللہ رب العالمین نے جو فرمایا، ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم، کہ اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے اپنے آپ کو دور رکھو گے، اپنے آپ کو بچا کے رکھو گے، تو ہم تمہارے باقی گناہوں کو جو چھوٹے ہیں ہم خود ہی معاف کر دیں گے۔ جو حرام کام ہیں، جو بڑے گناہ ہیں، جنہیں باقاعدہ اسم لے کر، نام لے کر بتایا گیا ہے، ان سے بچنا ہی تو تقویٰ ہے۔ اگر آپ ان سے بچو گے تو اللہ رب العالمین تمہارے چھوٹے گناہوں کو خود ہی معاف کر دے گا۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، اللہ رب العالمین تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا اگر تم تقوی اختیار کرو گے، پرہیزگاری اختیار کرو گے، اللہ کے احکامات پر عمل کرو گے، اللہ کے محرمات سے بچو گے، اور یہ سارا عمل خالص اللہ کے لیے کرو گے تو اللہ رب العالمین آپ کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور اللہ رب العالمین تمہارے ان اعمال کی بنیاد پر تمہارے جزا کو، تمہارے اجر کو بہت بڑا کر کے دے گا، بہت بڑا اجر کرے گا، بہت بڑھا دے گا آپ کا اجر۔ یہاں تک کہ اللہ رب العالمین نے متقین کے لیے فرمایا کہ انہیں ہم جنت میں صرف انہیں داخل فرمائیں گے۔ تِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي نُورِثُ مِنْ عِبَادِنَا مَنْ كَانَ تَقِيًّا، یہ جنت ہے اور یہ باغات ہیں جس کے اندر صرف ہم انہیں داخل فرمائیں گے جو بندے ہمارے متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، صاحب تقویٰ ہیں۔ تو اللہ رب العالمین متقی آدمی کے اجر کو، اس کے ثواب کو، اس کے اعمال کی جزا کو بہت بڑا کر دیتا ہے، بہت بڑھا کر دیتا ہے۔ اس لیے اس ماہ مبارک میں، جس میں اللہ رب العالمین نے رمضان کا روزہ فرض قرار دیا ہے اور اس کا مقصد تقویٰ بتایا ہے، اگر ہم روزے کو اس کے آداب و شرائط کے ساتھ ادا کریں گے، رات میں قیام کریں گے، تو انشاءاللہ ہمارے دلوں میں تقویٰ پیدا ہوگا، اور تقویٰ کے بہت سارے خیر و برکات میں سے یہ پانچ خیر اور برکت ہے جسے ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ اگر یہ ساری برکتیں ہمیں حاصل ہوں گی تو انشاءاللہ ہماری زندگی دنیا میں بھی اچھی ہوگی، اور قبر کے اندر بھی ہماری زندگی اچھی ہوگی، اور قیامت کے دن بھی انشاءاللہ ہم اللہ کی جنتوں کے مستحق قرار پائیں گے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہمیں تقویٰ کی صفات اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔